अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, जेयूआई के रहनुमा मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह की गिरफ्तारी के बाद ये खबरें मार्केट में डिस्कस हो रही हैं और रिपोर्ट हो रही हैं। मुख्तलिफ टीवी चैनल्स ने ये रिपोर्ट की है कि जेयूआई ने इस्लामाबाद इंतज़ामिया के साथ जो आज़ादी मार्च के हवाले से एग्रीमेंट हुआ था, मुआहदा हुआ था, वो जेयूआई ने ख़त्म करने का ऐलान कर दिया है। तो इस हवाले से मैं कुछ जो हकायक हैं, जो अपडेट्स हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। एक तो मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह की गिरफ्तारी के हवाले से भी खुद कन्फ्यूजन चल रही है। मुझे खुद बहुत सारे दोस्तों ने फ़ोन करके, मीडिया के दोस्तों ने ही मेरे साथ भी डिस्कस किया है कि क्या वाकई मुफ्ती के किफ़ायतुल्लाह गिरफ्तार हुए हैं, क्योंकि इस्लामाबाद पुलिस के लिए कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद पुलिस ने तरदीद कर दी है। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह क्योंकि इस्लामाबाद से ही गिरफ्तार हुए हैं, तो जाहिर है इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार करना था और इस्लामाबाद पुलिस तरदीद कर रही है। तो मैंने फिर ये कंफर्म किया मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी से। मैं कोशिश करूंगा कि अगला प्रोग्राम मेरा जो है वो मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी के साथ ही हो, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें उनके साथ उनसे मैंने सुननी है। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह की गिरफ्तारी या एग्रीमेंट ख़त्म होने की जो खबरें चली हैं, या जो ग्राउंड है, जो जलसा गाह है, उसके हवाले से, क्योंकि आज मैंने प्रोग्राम जो किया वहाँ से लाइव वो ग्राउंड आपको दिखाया, वो बिल्कुल 20-25 हज़ार लोगों के इज्तिमा का है। ये मैं देख कर आया हूँ। आधा किलोमीटर भी नहीं है लंबाई में, चौड़ाई में 300-400 मीटर होगा और लंबाई में 500-600 मीटर, इतना ही हो सकता है। थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, लेकिन इतना है बहरहाल। तो ये 20-25-30 हज़ार लोगों के इज्तिमा का है। तो इस हवाले से भी हैदरी साहब से डिस्कस करूंगा कि ये किस तरह फैसला किया है, क्योंकि यहाँ पे इस्लामाबाद में बहुत बड़े बड़े ग्राउंड पड़े हैं। F9 पार्क बहुत बड़ा ग्राउंड है जिसमें लाखों लोग आ सकते हैं। जो परेड ग्राउंड हुकूमत ने ऑफर किया था उसमें भी लाखों लोग आ सकते हैं, वो भी नहीं किया। ये इस पर भी डिस्कस करूंगा। जो आज़ादी मार्च मौलाना फजल रहमान की क़यादत में रवां दवा है इस्लामाबाद की तरफ, वो आज रात सखर में स्टे करेगा। इस हवाले से भी और बाकी जो चीज़ें हैं कि क्या गिरफ्तारियां या मज़ीद जो रुकावटें या ट्रांसपोर्टर्स को तंग करने की खबरें जो पहले चलती रही हैं, उनमें कितनी कमी आई है, कितना हुकूमत पर ट्रस्ट है, इस हवाले से हैदरी साहब से मैं कोशिश करूंगा अगले प्रोग्राम में इंटरव्यू कर लूं। लेकिन जो एग्रीमेंट ख़त्म करने की बातें हैं, वो उनमें सदाकत नहीं है। मौलाना फजल रहमान की जानिब से ये बाज़ाब्ता तौर पर जारी कर दिया गया है के वजाहती बयान के एग्रीमेंट जो इस्लामाबाद इंतज़ामिया के साथ जेयूआई इस्लामाबाद की तंजीम का हुआ है, जलसे के हवाले से कि जलसा वहाँ पर होगा, पुरअमन जलसा होगा और कोई रुकावट नहीं डाली जाएगी वगैरह वगैरह, तो उस पर हम कायम हैं। ये एग्रीमेंट बरकरार है, ये मौलाना फजल रहमान का कहना है। और उन्होंने ये भी कहा है कि हमारा कोई ऐसा मूड नहीं है एग्रीमेंट तोड़ने का, मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने का, या एग्रीमेंट ख़त्म करने का कोई मूड नहीं है। हाँ, इस्लामाबाद इंतज़ामिया के साथ जो एग्रीमेंट है, ये हुकूमत, मरकज़ी हुकूमत पीटीआई के साथ, पीटीआई की हुकूमत के साथ या नहीं है, या जेयूआई का मरकज़ का पीटीआई हुकूमत के साथ नहीं है, बल्कि जेयूआई इस्लामाबाद की इंतज़ामिया डिप्टी कमिश्नर के साथ एग्रीमेंट है कि पुरअमन रहेंगे, जलसा करेंगे, इस जगह मकाम पर करेंगे, ये एग्रीमेंट है। लेकिन ये एग्रीमेंट हमने नहीं तोड़ा, ख़त्म नहीं किया, ये बरकरार है। जो खबरें चली हैं कि एग्रीमेंट ख़त्म करने का जेयूआई ने ऐलान कर दिया है मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह की गिरफ्तारी की वजह से, तो ऐसा कुछ नहीं है। एग्रीमेंट बरकरार है। मौलाना फजल रहमान की वजाहत आ चुकी है इस मामले में, अभी कुछ देर पहले ही उन्होंने वजाहत जारी कर दी है। तो काफ़िले अपनी उसमें रवां दवा हैं अपने इस्लामाबाद की तरफ। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह की गिरफ्तारी का मैंने ये मालूम किया तो मुझे ये बताया गया है कि मानसरा की पुलिस ने गिरफ्तार किया है। किया तो इस्लामाबाद से है गिरफ्तार, लेकिन पुलिस मानसरा की आई थी इस्लामाबाद में, और इस्लामाबाद पुलिस ने उनको फैसिलिटेट किया है। क्योंकि जाहिर है जिस पुलिस के हुदूद में से किसी को कोई कार्रवाई करनी होती है, पुलिस को किसी को गिरफ्तार करना होता है, तो उस हुदूद के पुलिस को मुतल्लक किया जाता है, इतला दी जाती है, उनसे फिर मदद मांगी जाती है और फैसिलिटेशन के लिए उनको कहा जाता है। तो इस्लामाबाद पुलिस ने उनको फैसिलिटेट किया है, यहाँ से गिरफ्तार कराने में मदद की है उनकी, और मानसरा पुलिस ने गिरफ्तार करके फिर ले गए हैं। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी से मेरी बात हुई तो उन्होंने ये बताया है
کہ ابھی ہماری اطلاع یہ ہے کہ وہ ہری پور جیل میں ہیں، اور مفتی کفایت اللہ کی گرفتاری کے حوالے سے کہ ان پر الزام کیا ہے، وہ پھر میری مولانا عبد المجید ہزاروی جو اسلام آباد کے جے یو آئی کے اسلام آباد ضلع کے امیر ہیں، ان سے میں نے معلوم کیا تو انہوں نے یہ بتایا کہ آزادی مارچ، براہ راست آزادی مارچ کی وجہ سے کوئی ان کی گرفتاری نہیں ہوئی، بلکہ ان پر جو الزام ہے وہ آزادی مارچ کا نہیں ہے کہ آپ بہت ایکٹیو رہے ہیں، ایکٹیوسٹ ہیں، اور اس طرح کا نہیں ہے، لیکن ان پر الزام جو لگایا گیا ہے، جو ایف آئی آر کاٹی گئی ہے، وہ 16 ایم پی او کے تحت کاٹی گئی ہے، جس میں الزام یہ ہے کہ ریاست کے خلاف نفرت انگیز تقاریر اور جو مواد ہے یا ہیٹ اسپیچز جس کو کہہ رہے ہیں، اس کا پرچہ اس کے خلاف ان کے خلاف کاٹا گیا ہے اور ہری پور جیل میں ہیں، یہ جے یو آئی کا یہ کہنا ہے، یعنی گرفتار بھی ہوئے ہیں اور ہری پور جیل میں ہیں، اور ان کے لیے قانونی مدد اور جو رہائی کے لیے جو اقدامات ہیں وہ جے یو آئی نے مانسرا کی جو جماعت ہے ان کو کہہ دیا ہوا ہے کہ لیگل جو ایڈ ہے وہ بھی فراہم کریں اور ان کی رہائی کے لیے اقدامات کریں، ڈپٹی کمشنر کو کوئی درخواست بھی دے دیں اور اس طرح کے معاملات۔ لیکن وہ مفتی کفایت اللہ کی گرفتاری کی وجہ سے جے یو آئی نے شدید مذمت تو کی ہے۔ مولانا عبد الغفور حیدری نے آج پریس کانفرنس بھی کی تھی جس میں مذمت کی ہے اور یہ انتقامی کارروائیاں قرار دیا ہے اپوزیشن کے خلاف، لیکن معاہدہ اس کی وجہ سے، اس گرفتاری کی وجہ سے ختم نہیں کیا۔ اس کے علاوہ حافظ حمداللہ کا ایشو چل رہا ہے۔ حافظ حمداللہ سینیٹر رہے ہیں 6 سال، جے یو آئی کے، بلوچستان سے تعلق ہے ان کا، اور صوبائی وزیر رہے ہیں، وزیر صحت بلوچستان میں۔ تو حافظ حمداللہ کا آئی ڈی کارڈ نادرا نے بلاک کر دیا ہوا ہے اور ان کو افغانی ڈکلیئر کر دیا ہے، جس پر بھی رولا مچا ہوا ہے، جے یو آئی کی طرف سے تنقید کی جا رہی ہے، حافظ حمداللہ کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے، جے یو آئی نے بھی احتجاج کیا ہے۔ الزام حافظ حمداللہ سے خود سے میری بات ہوئی تھی فون پر، حافظ حمداللہ نے کہا کہ یہ میرا آئی ڈی کارڈ جو بلاک کیا گیا تھا وہ مجھے لگ رہا ہے کہ نومبر دسمبر 2018 میں بلاک کیا گیا تھا۔ پھر مجھے اطلاع جو لکھا گیا نادرا کی جانب سے، جو لیٹر لکھا گیا وہ لکھا گیا کہ فروری مارچ 2019 میں، یعنی آج سے تقریباً 7-8 مہینے پہلے حافظ حمداللہ کو اطلاع دی گئی۔ میں نے حافظ صاحب سے پوچھا پھر وہ آپ نے 8 مہینے یہ خبر کیوں نہیں دی میڈیا میں، آج دے رہے ہیں؟ تو حافظ حمداللہ نے کہا کہ میں اس لیے خبر نہیں دینا چاہ رہا تھا کیونکہ میں کوششیں کر رہا تھا مسلسل کہ میرا بلاک کا آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ بحال ہو جائے، اور میرا یہ خطرہ تھا، خدشہ تھا، مجھے ایسے ہی لگ رہا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ میرا کام بگڑ جائے الٹا ہائی لائٹ کرنے کی وجہ سے، میڈیا میں جانے کی وجہ سے۔ تو میں کوششیں اپنی طرف سے کر رہا تھا، تو بہرحال ان کا نہیں ہوا تو پھر میڈیا میں وہ بھی آیا ہے۔ تو اس پر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جے یو آئی ناراض تو ہے کہ حافظ حمداللہ کو افغانی ڈکلیئر کر دیا ہے، جبکہ حافظ حمداللہ کے والد کا چمن میں مدرسہ ہے اور وہ پاکستان سے پہلے کے اپنے ڈاکومنٹس جو ہیں اپنے فیملی کے، خاندان کے، وہ پیش کر رہے ہیں ہر جگہ پر کہ میں پاکستانی ہوں، افغانی نہیں ہوں، لیکن نادرا نے ان کو ڈکلیئر کر دیا ہے۔ اور حافظ حمداللہ پر کو کیوں کیا ہے، میں نے ان سے یہ پوچھا تو حافظ حمداللہ کا کہنا تھا کہ نادرا نے تو مجھے لکھا ہے کہ حساس اداروں کی رپورٹس کے روشنی میں یا ان کی سفارش پر آپ کا یہ بلاک کیا گیا ہے، نادرا کا آئی ڈی کارڈ، نادرا آئی ڈی کارڈ آپ کا بلاک کرتا ہے۔ تو یہ جے یو آئی کی جانب سے اس پر احتجاج ضرور کیا گیا ہے اور ناراضگی کا اظہار بھی کیا گیا ہے، لیکن اسلام آباد انتظامیہ کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہے جے یو آئی کا جلسے کے حوالے سے، اسلام آباد داخلے کے حوالے سے، وہ اپنی جگہ پر برقرار ہے۔ تو اس تاثر کو جے یو آئی نے، مولانا فضل الرحمان نے خود ختم کیا ہے کہ یہ تاثر نہیں دینا چاہیے۔ ہاں، اگر حکومت اپنے ایسے اقدامات سے، یعنی حکومت جو اپنے اقدامات سے گرفتاریاں کر کے یا کارکنوں کو تنگ کر کے، رکاوٹیں ڈال کر جو ہے اگر مشتعل کرنا چاہتی ہے، اپوزیشن کو کام بگاڑنا چاہتی ہے، تو یہ حکومت کی مرضی ہوگی، لیکن ہماری طرف سے ایسا کوئی قدم نہیں کیا گیا۔ یہ اصل میں کنفیوژن اٹھا تھا کہ مولانا عطا الرحمان نے ایک ٹی وی چینل پر، میں بتا دیتا ہوں، جیو پہ شہزاد اقبال کے پروگرام میں کوئی بیپر دیا، فون پر ان سے بات کی مولانا عطا الرحمان سے، تو مولانا عطا الرحمان نے، میں نے بات نہیں سنی خود، لیکن مجھے یہ دوستوں نے بتایا ہے، جو جیو کے دوست بھی ہیں، انہوں نے بھی بتایا کہ مولانا عطا الرحمان نے خود بیپر دیا ہے
کہ ہم مفتی کفایت اللہ کی گرفتاری پر احتجاج کرتے ہیں، حافظ حمداللہ کے آئی ڈی کارڈ بلاک کرنے پر بھی احتجاج کرتے ہیں، اور احتجاجاً ہم اس کو منسوخ سمجھتے ہیں یا منسوخ کرتے ہیں، اس طرح کی بات کی ہے مولانا عطا رحمان نے، جو مولانا فضل الرحمان کے بھائی ہیں، ایم این اے ہیں۔ تو انہوں نے یہ اعلان کیا ہے، جس کی وجہ سے یہ کنفیوژن اٹھا کہ پورے مارکیٹ میں یہ خبریں پھیلیں کہ جے یو آئی نے معاہدہ ختم کر دیا ہے، اور پھر آخرکار مولانا فضل الرحمان کو تردید جاری کرنی پڑی اور وضاحت جاری کی ہے مولانا فضل الرحمان نے کہ ہماری طرف سے ایگریمنٹ تاحال برقرار ہے، ختم نہیں کیا گیا۔ ان خبروں پر توجہ نہ دی جائے کہ جے یو آئی نے ایگریمنٹ ختم کر دیا ہے۔ حکومت جو کر رہی ہے، اقدامات جو کر رہی ہے ہمارے خلاف یا آزادی مارچ کے خلاف یا جے یو آئی کے کارکنوں کے خلاف، یہ حکومت اگر خود اپنے پاؤں پہ کلاڑی مارے تو وہ ان کی مرضی ہے، ایگریمنٹ ختم کرائے تو مرضی ہے، لیکن ہماری طرف سے ابھی تک کوئی ختم نہیں ہوا۔ تو یہ کنفیوژن ختم ہونا چاہیے کہ ایگریمنٹ ختم ہو گیا، جے یو آئی کا بالکل ایگریمنٹ ختم نہیں ہوا، برقرار ہے۔ باقی آگے جو بھی ڈیولپمنٹس ہوتی رہیں گی ان کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ اگلے پروگرام تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔